नाज़रीन ग्रामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक है अल-किमिया। कानल औलादु यतहद्दसूना फिल-लैली वयतसामरूना। तसामरा या तसामरू का मतलब होता है रात में गुफ्तगू करना, रात को बाहम यानी आपस में गुफ्तगू करना। तसामरा या तसामरू। कानल औलादु यतहद्दसूना फिल-लैल, लड़के रात में गुफ्तगू कर रहे थे। वयतसामरून, और क्या कर रहे थे? आपस में बाहम गुफ्तगू कर रहे थे। दोनों का मतलब एक ही है। वकाना अक्सर हदीसिहिम अनिल किमिया, और उनकी अक्सर गुफ्तगू, वकाना अक्सर हदीसिहिम, और उनकी अक्सर गुफ्तगू या बातें अनिल किमिया, किमिया के मुताल्लिक थी। वकाना इस्माइल यक़ूलु, और इस्माइल कह रहा था, इस्माइल कह रहा था, समिअतु, मैंने सुना, अन्न शैखन युहव्विलु तुराब ज़हबन, के एक शेख युहव्विलु तुराब ज़हबन, ओ मिट्टी को सोने में बदल देते हैं। युहव्विलु को मतलब बदलना, युहव्विलु तुराब, और मिट्टी को बदल देते हैं, ज़हबन सोने में। वयजअलु नुक़ूद नैकली वर्रसासी, और वो नुक़ूद नैकल के नुक़ूद को और गोली को किसने बदल देते हैं? कर देते हैं। क्या कर देते हैं? दनानीर। दनानीर मतलब दिनार, दिनार बना देते हैं। सोने का दिनार, दनानीर ज़हबियतन, सोने का दिनार बना देते हैं। व जुनैहात, और पाउंड, जुनैहात बोलते हैं पाउंड को। पाउंड भी एक तरह का रकम होता है। वयजअलु नुक़ूद नैकली, और नैकल के नुक़ूद और गोली को सोने का दिनार और पाउंड बना देते हैं। वयजअलु, जअल यजअलु का मतलब बनाना, करना। वसद्दक़हु महमूदुन, महमूद ने उसकी तस्दीक की। वक़ाल, और कहा, नाम, हाँ, इन्नहु फ़न्नुन, यकीनन ये एक फ़न है। कान नासु यारिफूनहु, जिसको के लोग जानते थे। वलाकिन इनक़रज़ल उलमाउ हाज़ल फ़न, इनक़रज़ का मतलब होता है कटना, अलग होना। वलाकिन इनक़रज़ उलमाउ हाज़ल फ़न, लेकिन इस फ़न के उलमा क्या हो गए? ख़त्म हो गए, कट गए, हाँ, बिल्कुल नापैद हो गए, ख़त्म हो गए। वलाकिन इनक़रज़ उलमाउ हाज़ल फ़न, इस फ़न के उलमा ख़त्म हो गए। वतुइया ज़ालिकल बिसात, और वो बिस्तर क्या हो गया? लपेट दिया गया। उसका बिस्तर लपेट दिया गया, मतलब इस फन का बिस्तर क्या? लपेट दिया गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया। तवायतवी मतलब होता है लपेटना, वतुइया, और लपेट दिया गया मजहूल है। फ़तअस्सफ़ल औलादु कसीरन, तो औलाद जो लड़के थे वो बहुत ज़्यादा क्या हो गए? अफसोस करने लगे, बहुत ज़्यादा अफसोस किए। वह हज़िनु, और बहुत ज़्यादा गमज़दा हुए। वक़ालू, और वो कहे, लौ वजदना अहदन यअरिफ़ु हाज़िहि सिनाअता, अगर हम किसी को पाते, यारिफ़ु हाज़िहि सिनाअता, जो कि इस कारीगरी को जानता, इस फ़न को जानता, लतअल्लमनाहा मिन्हु, तो हम उससे उस फ़न को सीखते। लतअल्लमनाहा, तो हम सीखते, हा, उस फ़न को, मिन्हु, उससे। वसिरना अग़निया, और हम मालदार हो जाते, बिदूनि ताबिन, बग़ैर किसी थकन के, व मुशक्कतिन, और बग़ैर बिला किसी मुशक्कत के। वकान अबूहु, और बिमस्मइन मिनहुम, और उनके वालिद इन सब बातों को सुन रहे थे। वकान अबूहु, और उनके वालिद बिमस्मइन मिनहुम, उनके बातों को सुन रहे थे। फ़क़ाला, बस उन्होंने कहा, ला ततअस्सफ़ु या औलादी, ए मेरे औलाद, ए मेरे लड़कों, तुम अफसोस मत करो। फ़इन्नी आरिफ़ुल कीमिया, यकीनन मैं कीमिया जानता हूँ। व अंतुम अअज़्ज़ुन नासि इंदी, और तुम लोगों में सबसे ज़्यादा इज़्ज़तमंद हो, हाँ, मेरे नज़दीक, इंदी, मेरे नज़दीक। फ़अना उअल्लिमुकुम गदन, तो मैं तुम्हें कल बताऊँगा। कीमिया किसको कहते हैं? कल मैं तुम्हें बताऊँगा। व उख़बिरुकुम, और मैं तुम्हें बताऊँगा, बिसनाअतिल कीमिया, कीमिया के फ़न को, बिसनाअतिल कीमिया, कीमिया के फ़न को। फ़रिहल औलादु कसीरन,
اور لڑکے جو ہیں بہت زیادہ خوش ہوئے. وَنَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ اور ان میں سے بعض کو دیکھنے لگے. وَشَكَّ عَلَيْهِمْ أَن يَنْتَظِرُوا إِلَى الصَّبَاحِ اور ان پر دشوار ہوا. شک یا شک مطلب دشوار ہونا. وَشَكَّ عَلَيْهِمْ اور ان پر دشوار ہوا أَن يَنْتَظِرُوا إِلَى الصَّبَاحِ کہ وہ صبح کا انتظار کرے. فَاسْتَطَالُوا اللَّيْلَ پس اور رات کو لمبی سمجھے. وَلَكِنَّ وَالِدَهُمْ قال لهم لیکن ان کے والد نے ان سے کہا لا يمكن تعلیم الکیمیاء الا فی النہار کیمیا کا سیکھنا ممکن نہیں ہے. لا يمكن تعلیم الکیمیاء کیمیا کا سیکھنا ممکن نہیں ہے الا فی النہار مگر دن میں. یعنی صرف تم دن ہی میں کیمیا کو سیکھ سکتے ہو, رات میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. فَإِنَّ ذَلِكَ فَنٌ دَقِيقٌ یقیناً یہ کیا ہے, ایک باریک فن ہے. فن دقیق یہ ایک باریک فن ہے. نام الاولاد وانتبہوا مبکرین انتبہ ینتبہ کا مطلب ہوتا ہے بیدار ہونا. نام الاولاد لڑکے سو گئے. وانتبہوا مبکرین اور صبح سویرے صبح تڑکے بیدار ہوئے. ولم یزل اسماعیل و محمود اور مسلسل اسماعیل اور محمود کیا تھے, یریان الکیمیا فی المنامی خواب میں کیمیا کو دیکھ رہے تھے. ولم یزل اسماعیل و محمود اور اسماعیل اور محمود برابر مسلسل یریان الکیمیا کیمیا کو دیکھ رہے تھے فی المنامی خواب میں. رأى ہاشم انہ فی قصر شامخ محمود نے دیکھا کہ وہ ایک بلند, شامخن کا مطلب ہوتا ہے بلند, کہ وہ ایک بلند کہاں ہے, بلند اس میں ہے, محل میں ہے. ولباس فاخر اور فاخرانہ لباس میں ہے. وقد بنا القصر اور اس نے محل بھی بنا لیا. وصنع اللباس بالمال الذي حصل له بالکیمیا وصنع اللباس اور اس نے لباس بنایا بالمال الذي اس مال سے حصل له بالکیمیا جو کہ حاصل ہوا تھا اسے بالکیمیائی کیمیا کے ذریعے. فصلوا الصبح پس وہ لڑکے صبح کی نماز پڑھے. وجلسوا حول ابیہم اور اپنے والد کے ارد گرد بیٹھ گئے. ینتظرون فراغہ من تلاوت القرآن ان کے تلاوت قرآن سے فراغت کا انتظار کرتے ہوئے. ینتظرون انتظار کرتے ہوئے فراغہ من تلاوت القرآن تلاوت قرآن سے فراغت کا. وَأَتَمَّ أَبُوهُمْ حزبہ حزب کا مطلب ہوتا ہے ورد وظیفہ. وَأَتَمَّ أَبُوهُمْ اور ان کے والد پورے کیے مکمل کیے حزبہ اپنے وظیفے کو. وقال اور کہا حلموا یا ابنائی میرے پیچھے آؤ اے میرے لڑکوں اے میرے بیٹو. فخرجوا معه تو سب کے سب لڑکے ان کے ساتھ نکلے. وقد اعجلهم الاشتیاق الى الکیمیا اور کیمیا کے اشتیاق کیمیا کے خواہش نے اسے جلدی کر دیا. من ان یفطروا کہ وہ ناشتہ کرے, یعنی وہ جلدی سے ناشتہ کر لیے کیمیا کے خواہش کی وجہ سے, یعنی کیمیا کیا ہے اس کو دیکھنے کی خواہش کی وجہ سے وہ جلدی سے ناشتہ کر لیے. ولم یزل ابوہم یسیر بہم طریقا بعد طریق اور برابر ان کے والد مسلسل ان کو لے کر چلتے رہے. سارا بہم کا مطلب ہوتا ہے لے کر چلنا, ساتھ لے کر چلنا, اور ان کے والد انہیں ساتھ لے کر چلتے رہے. طریقا بعد طریق ایک کے بعد دوسرے راستے پر. حتی وقف بہم یہاں تک کہ انہیں کھڑا کیے. علی حقل ایک ایسے کھیت پر یحرثہ الفلاح جس میں کہ کسان جوت رہا تھا. یحرثہ الفلاح جس میں کہ کسان جوت رہا تھا, اپنے کھیتوں کو جوت رہا تھا. وفی یدہ سکۃ اور ان کے ہاتھوں میں سکۃ مطلب بولتے ہیں فال کو, ان کے ہاتھوں میں کیا تھا, فال تھا. فقال الوالد تو والد نے کہا الکیمیاء یا اولادی تحت سکۃ المحراث کیمیا اے میرے لڑکے, کیمیا کس کو کہتے ہیں, کیمیا اے میرے لڑکے تحت سکۃ المحراث ہلکے فال کے نیچے ہے. محراث کا مطلب ہوتا ہے حل, ہلکے فال کے نیچے ہے. محراث کا مطلب حل, ہلکے فال کے نیچے ہے. کیمیا اسی کو کہتے ہیں.
فتعجب الاولاد، تو لڑکے تعجب کیے، فاستفسروا آباہم، پس انہوں نے اپنے والد سے کیا کیا؟ پوچھ گچھ کی۔ استفسر یستفسر کا مطلب ہوتا ہے پوچھ گچھ کرنا۔ فاستفسروا آباہم، پس انہوں نے اپنے والد سے پوچھ گچھ کی۔ فقال الوالد، والد نے کہا، الم اسمعکم تقولون، کیا میں تم سے کہتے ہوئے نہیں سنا؟ الکیمیاء یحول التراب ذهبا، کہ کیمیا جو ہے وہ مٹی کو سونے میں بدل دیتی ہے۔ کیمیا کس کو کہتے ہیں؟ یحول التراب ذهبا، مٹی کو سونے میں بدل دینا وہی کیمیا ہے۔ تم یہ کہہ رہے تھے، کیا میں وہ نہیں سنا؟ الا يتحول هذا التراب ذهبا بعد ایام، کیا الا يتحول هذا التراب، کیا یہ مٹی نہیں بدلے گا سونے میں؟ بعد ایام، چند دنوں کے بعد۔ بل اغلا من الذهب، بلکہ سونے سے بھی زیادہ بہتر ہوگا، زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ وما یغنی الذهب اذا لم يكن ما يأكله الناس، وما یغنی الذهب، اور سونا کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے؟ اذا لم يكن، جبکہ لم یکن ما یأکلہ الناس، جبکہ وہ چیزیں نہ ہو ما یأکلہ الناس، جس کو کہ لوگ کھاتے ہیں۔ وما یغنی الذهب، اور سونا کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے؟ اذا لم یکن، جبکہ وہ چیزیں نہ ہو ما یأکلہ الناس، جس کو کہ لوگ کھائیں، یعنی لوگوں کے پاس کھانے کے لیے نہ ہو اور اس کے پاس ڈھیر سارا سونا ہو تو وہ سونا اس کا کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے؟ وہ سونا اسے زندہ نہیں رکھ سکتا ہے۔ فَهَذِهِ الْبُذُورُ الَّتِي، تو یہ دانے، الَّتِي بَذَرَهَا الْفَلَّاحُ، جس کو کہ کسان نے بویا، وَاجْتَهَدَ فِيهَا أَيَّامًا، اور اس میں چند دن محنت کی، سَتَأْتِي بِحَاصِلٍ كَبِيرٍ، تو ایک بہت بڑا حاصل، مطلب بہت بڑا ایک فائدہ، پھل لائے گا۔ سَتَأْتِي بِحَاصِلٍ كَبِيرٍ، بہت بڑا پھل لائے گا۔ سَيَرُدُّ اللَّهُ إِلَيْهِ، اور عنقریب اللہ تبارک و تعالی اس کو واپس دیں گے، لوٹائیں گے، بِهَذَا الْعَمَلِ، اس عمل کے بدلے، اضعافا، یعنی چند گنا زیادہ، ما بدلا، جو انہوں نے خرچ کیا۔ بدلا مطلب خرچ کرنا، یعنی جو کسان نے خرچ کیا ہے اس سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی اس سے کچھ دنوں میں اس سے زیادہ ہی اسے لوٹائیں گے، اسی کو کہا گیا ہے۔ ثم مر بهم ابوهم على مصنع كان الناس فيه عاكفين على اعمالهم، پھر ان کے والد گزرے، ان کو لے کر گزرے، مر بهم، ان کو لے کر گزرے، على مصنع، ایک کارخانے کے پاس سے، مصنع مطلب کارخانے کے پاس سے، كان الناس فيه عاكفين، جس میں کہ لوگ عاکفین لگے ہوئے تھے، علی اعمالہم، اپنے کاموں پر، والعرق سسیل من جباہہم، اور پسینہ جو ہے ان کے پیشانی سے بہہ رہا تھا، والعرق، اور پسینہ، یسیل، بہہ رہا تھا، من جباہہم، ان کے پیشانی سے۔ وصنعوا اشیاء مفیدۃ، اور وہ مفید چیزیں، اور انہوں نے مفید چیزیں بنایا۔ وصنعوا، اور وہ بنائے، اشیاء مفیدتاً، مفید چیزیں، مفیدتاً جدا، یعنی بہت زیادہ مفید چیزیں وہ بنائے۔ تثمر لهم مالا کثیرا، جو کہ ان کے لیے بہت زیادہ مال بڑھائے گا۔ تثمر، اثمر یثمر کو معنی بڑھانا، تثمر لهم، جو کہ ان کے لیے بڑھائے گا، مالا کثیرا، بہت زیادہ مال۔ وتقضی للناس حاجات کبیرۃ، اور حاجات کبیرۃ، اور وتقضی للناس، اور لوگوں کے لیے، قضا یقضی مطلب پورا کرنا، وتقضی للناس، اور لوگوں کے لیے بہت زیادہ ضرورتوں کو پورا کرے گا۔ کون چیز؟ جو چیز وہ بنائے ہیں وہ چیز۔ فقال، بس انہوں نے کہا، فقال الوالد، تو والد نے کہا، الکیمیاء یا اولادی، کیمیا اے میرے اولاد، عرق الجبین، پیشانی کا پسینہ ہے، وقد الیمین، اور دائیں ہاتھ کی کمائی، قدن کا مطلب کمائی،
कद्दुल यमीन दाएं हाथ की कमाई, सुम्मा माल बिहिम इला हलक़ति मुअल्लिमिन, फिर उनके वालिद माइल हुए उनको लेकर इला हलक़ति मुअल्लिमिन, एक मुअल्लिम के हलके के तरफ। मुअल्लिम का एक हलका लगा हुआ था, वहाँ उनके वालिद उनको लेकर माइल हुए, पलटे। व इला मजलिसिन वाइजिन, और एक वाइज वाली मजलिस में उनको लेकर माइल हुए। वक़ाल, और कहा, या औलादी, ए मेरे औलाद, अल इंसानु अगला शैइन फिल वजूद, यकीनन इंसान जो है वो वजूद में सबसे ज़्यादा अफजल चीज़ है। अगला शैइन, सबसे अफजल चीज़ है, फिल वजूद, वजूद में। व सक़ीफ़ुहु व इस्लाहुहु, और उसकी तालीम, सक़ीफ़ उनका मतलब होता है तालीम, तस्क़ीफ़, और उनकी तालीम, व तस्क़ीफ़ुहु व इस्लाहुहु, उसकी तालीम और उसकी इस्लाह अफ़ज़ल मिन तहवील तुराबि ज़हबन, मिट्टी को सोने में बदलने से कहीं ज़्यादा अफजल है। व तस्क़ीफ़ुहु, और उसकी तालीम, व इस्लाहुहु, और उसकी इस्लाह अफ़ज़लु, कहीं ज़्यादा अफजल है, किससे? मिन तहवील तुराबि ज़हबन, मिट्टी को सोने में बदलने से। फ़इदा तअल्लम हाउलाइल औलाद, जब ये लड़के मुतअल्लिम होंगे, सीखेंगे, तअल्लम सीखेंगे। व इदा तदा हाउलाइल नास, और जब ये लोग हिदायत पा जाएंगे, कान लिल मुअल्लिमी, तो मुअल्लिम के लिए, वल वाइज़ी, और वाइज़ के लिए, सदक़तुन जारियतुन, क्या होगा? एक सदक़ा जारिया हो जाएगा। लहू अजरु कुल्ली मा यामलु हाउलाई मिन खैरिन व बिर्रिन, और उनके लिए, किसके लिए? वाइस और मुअल्लिम के लिए अजरु कुल्ली, हर चीज़ वो तमाम अजर होगी, मा यामलु हाउलाई, जिसमें कि ये लोग अमल करेंगे, मिन खैरिन व बिर्रिन, यानी नेकी और अच्छाई में से, यानी नेकी और अच्छाई में से सारा का सारा अमल उनके लिए होगा जो ये अमल करेंगे, जो ये लोग अमल करेंगे। वलिज़ालिक क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिसय्यिदिना अली कर्रमल्लाहु वजहहु, और इसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा था, अली कर्रमल्लाहु वजहहु से कहा था, क्या कहा था? या अली, ए अली, या अली, ए अली, लिअन यहदियल्लाहु बिका रजुलन, अगर अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे ज़रिए से किसी एक आदमी को हिदायत दे दे, खैरुल लका, तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा, मिन हुमरिन नामी, सुर्ख ऊँट से, यानी सुर्ख ऊँट से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। ये बात कि तुम्हारे ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ने एक शख्स को हिदायत दे दी। फ़क़तनअल औलाद, तो लड़के मुतमईन हो गए। इक़्तना मतलब मुतमईन होना। फ़क़तनअल औलादु, लड़के मुतमईन हो गए। व शकरू आबाहुम, और अपने वालिद का शुक्र अदा किए। व रजऊ, और वो लौटे। वक़द तअल्लमुल कीमिया, और वो कीमिया सीख चुके थे।